إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. ذی الحجہ کا محترم مہینہ آج سے شروع ہو گیا ہے. یہ اسلامی کیلنڈر کے اعتبار سے آخری اور بارہواں مہینہ ہے. یہ مہینہ کئی اعتبار سے بہت عظیم مہینہ ہے، اور خاص طور پر اس کے پہلے 10 دن بہت ہی زیادہ عظمت والے اور فضیلت والے دن ہیں. قرآن مجید کی جو 2 آیات میں نے پڑھی ہیں سورہ فجر کی، ان میں اللہ رب العالمین نے قسم کھا کر فرمایا، قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی. 10 راتوں سے مراد اکثر مفسرین کے نزدیک ذی الحجہ کے یہ 10 ایام ہیں، پہلی سے لے کر 10 تاریخ تک. یہ 10 دن اعمال صالحہ کے اعتبار سے بڑے اہم ہیں. اللہ رب العالمین کو دوسرے ایام کے مقابلے ان ایام میں کیے جانے والے نیک عمل بہت زیادہ پسند ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے بیان فرمایا ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من ہذہ الایام، یعنی ایام العشر. قالوا یا رسول اللہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ، قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء، رواه البخاری. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عشر ذی الحجہ کے اعمال دیگر ایام کے مقابلے اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہیں. آپ سے پوچھا گیا کہ ولل جہاد فی سبیل اللہ، ولل جہاد فی سبیل اللہ، اے اللہ کے رسول، اللہ کے راستے میں جہاد سے بھی افضل ہیں؟ فرمایا، ولل جہاد فی سبیل اللہ، ہاں اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ افضل ہیں ان 10 دنوں کے اعمال صالحہ. لیکن وہ شخص جو اللہ کے راستے میں نکلا اور اپنی جان اور مال اس نے قربان کر دی، اور وہ اس حال میں واپس ہوا کہ جو کچھ وہ لے کر گیا تھا سب اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا، تو وہ اس سے مستثنا ہے. اتنے اہم ہیں یہ 10 ایام، ان میں اعمال صالحہ آپ فرائض کے علاوہ نوافل کی پابندی کریں، نفلی روزوں کا اہتمام کریں، صدقہ و خیرات کریں، اور اسی طرح اللہ رب العالمین کا ذکر کثرت کے ساتھ کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عشرے کی 9 تاریخ کے روزے کی بڑی اہمیت بیان فرمائی ہے. ایک حدیث ہے صحیح مسلم میں جس میں آپ نے فرمایا کہ صیام یوم عرفہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ والسنۃ التی بعدہ.
نو تاریخ کا روزہ یوم عرفہ کا روزہ اتنا اہم ہے کہ ایک سال پچھلا اور ایک سال آئندہ کے صغیرہ گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے۔ ایک اور روایت ہے اس تعلق سے مسند احمد میں صحیح سند کے ساتھ، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الیہ العمل فیہن من ہذہ الایام العشر فاکثروا فیہن من التحلیل والتکبیر والتحمید۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک 10 دن ذوالحجہ کے 10 دن بہت زیادہ اہم ہیں، اور ان میں کیے جانے والے اعمال اللہ کو بہت زیادہ پسند ہیں۔ ان میں یہ عمل آپ کثرت کے ساتھ کیا کریں، فاکثروا فیہن، کثرت کے ساتھ یہ عمل کریں، من التحلیل والتکبیر والتحمید، تحلیل تکبیر اور تحمید کا ورد رکھیں۔ تحلیل کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، تحمید کہتے ہیں الحمدللہ، اور تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر۔ لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، وللہ الحمد، یا الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، یہ کلمات جو ہیں یہ کثرت کے ساتھ اس مہینے میں اور اس مہینے کے ان 10 ایام میں خاص طور پر پڑھنے چاہیے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ وکان ابن عمر رضی اللہ عنہ و ابی حریرۃ رضی اللہ عنہ یخرجان الی السوق فی ایام العشر یکبرانی و یکبر الناس۔ حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت ابو حریرہ ان 10 دنوں میں بازاروں میں نکل جاتے تھے اور بلند آواز سے تکبیرات پڑھتے تھے، ان کی تکبیرات سن کر دوسرے لوگ بھی تکبیرات پڑھنے لگتے تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 ایام کی یہ فضیلت بیان فرمائی، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان 10 دنوں میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت کے ساتھ کریں، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، وللہ الحمد، یا اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ ان تکبیرات کا کثرت سے معمول رکھیں، اپنی دکان پر بھی بیٹھ کر پڑھتے رہیں، بازار میں نکلیں تو وہاں پڑھتے رہیں، گھر میں ہوں تو وہاں بھی پڑھیں، تو کثرت کے ساتھ تکبیرات پڑھیں، اعمال صالحہ انجام دیں اور اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف زیادہ سے زیادہ راغب ہوں۔ اسی طرح ان 10 ایام میں قربانی کے تعلق سے تفصیلات تو انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو آئیں گی، باقی کچھ اہم اور ضروری معلومات آج بھی میں انشاءاللہ آپ کے سامنے عرض کیے دیتا ہوں کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا رأيتم هلال ذی الحجة وأراد احدكم ان يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره۔ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو آدمی ذی الحجہ کا چاند دیکھ لے اور وہ قربانی کا ارادہ رکھتا ہو تو اپنے بال اور ناخن نہ تراشے، اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے۔ تو جو حضرات قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں ان کے لیے یہ حکم بھی ہے کہ وہ اپنی مونچھیں نہ تراشیں، ناخون نہ تراشیں، بغل اور زیر ناف کے بال نہ لیں، ان سے اجتناب کریں، قربانی سے فارغ ہو کر پھر ان کاموں کو انجام دیں۔ اسی طرح ایک اور حدیث بھی ہے ابو داود میں، اور اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کے ان غریبوں کا کتنا خیال رہتا تھا جو قربانی کی استطاعت نہیں رکھتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال امرت بیوم الاضحى عیدا جعلہ اللہ عز وجل لہذہ الامہ۔ وہ فرماتے ہیں کہ عید الاضحیٰ کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عید کرنے کا، عید منانے کا حکم دیا اور فرمایا کہ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے اس امت کے لیے ہے۔ قال الرجل، ایک آدمی نے کہا ارأیت ان لم اجد الا اضحیۃ انثی، میرے پاس ایک بکری ہے
उसके अलावा कोई जानवर मेरे पास कुर्बानी के लिए नहीं है, बकरी ऐसी है जो दूध देती है, तो क्या मैं उसकी कुर्बानी कर सकता हूँ? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, तुम उसकी कुर्बानी ना करो। वलाकिन तअखुदु मिन शारिका व अज़फारिका व तक़ुस्सु शारिबका व तहलिकु आनतका फ़तिलका तमाम उदहियतिका इंदल्लाहि अज़्ज़ा व जल, रवाहु अबू दाऊद। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम उसकी कुर्बानी मत करो, तुम्हें चाहिए कि तुम ईद की नमाज के बाद अपने नाखून तराश लो, अपने बाल साफ कर लो और इसी तरह अपनी मूछें पस्त कर लो, ज़ेर नाफ के बाल साफ कर लो। फतिल का तमाम उज़हियति का, यही तुम्हारी कुर्बानी है, अल्लाहु अकबर, यही तुम्हारी कुर्बानी है कि तुम नमाज ईद के बाद अपने बाल तराश लो, मूछें तराश लो, नाखून काट लो, ज़ेर नाफ के बाल साफ कर लो। फतिल का तमाम उज़हियति का इंदल्लाहि अज़्ज़ा वजल, अल्लाह के नज़दीक यही तुम्हारी कुर्बानी है। तो ये उन हजरात के लिए है जो कुर्बानी की इस्तेआत नहीं रखते, वो भी अगर ये अमल करेंगे तो इंशाल्लाह उनको भी कुर्बानी का अजर मिलेगा। कुर्बानी एक बड़ा अजीम अमल है, इसका तारीख़ी पस मंज़र है और वो पस मंज़र भी बहुत अजीम है और इसका ताल्लुक अल्लाह ताला के खलील हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से है। बहुत तफसीलात का मौका नहीं है, बहुत सारी चीज़ें आपके इल्म में भी हैं और बयान भी की जा चुकी हैं, सुन भी चुके हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के खलील थे और उन्हें अल्लाह ने ख़ुद अपना खलील बनाया था। खलील अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब होता है कि निहायत मुखलिस और गहरा दोस्त, यानी दोस्ती की आखिरी इंतहा पर पहुंचा हुआ दोस्त। ये जो बहुत से दूसरे अल्फाज भी अरबी ज़बान में दोस्त के लिए आते हैं, मौला का लफ्ज़ भी आता है, लेकिन मौला के तर्जुमे में और उसके मफहूम में वो ख़ासियत पैदा नहीं होती जो खलील के तर्जुमे में आती है। जिस खलील जिसे कहा जाता है उसका माना होता है दिल की गहराइयों से दोस्त, बहुत गहरा दोस्त, बड़ा मुखलिस दोस्त, यानी दोस्ती की आखिरी इंतहा, उसके बाद फिर कोई मकाम ही नहीं है। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपना खलील बनाया, वत्तखद अल्लाहु इब्राहीम खलीला, अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपना दोस्त बनाया था, खलील बनाया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया था कि अगर मुझे अपना खलील किसी को बनाना होता तो मैं अबू बकर सिद्दीक़ को खलील बनाता, लेकिन मैंने अल्लाह को खलील बना लिया, मैंने अल्लाह को खलील बना लिया है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह को खलील बनाया था और अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम को अपना खलील बनाया। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मकाम हमारे यहाँ बड़ा अहम है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने मुतअद्दद मकामात पर उनका ज़िक्र खैर किया है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो नबी और रसूल हैं कि जिनका ज़िक्र अल्लाह ताला ने उनके बचपन का ज़िक्र किया है, उनकी जवानी का ज़िक्र किया है, उनके बुढ़ापे का ज़िक्र किया है और उनकी आजमाइशों और कुर्बानियों का ज़िक्र किया है। और तमाम आजमाइशों और कुर्बानियों में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अव्वल दर्जे में पास हुए, पहली पोजीशन से भी ज़्यादा उन्होंने पोजीशन हासिल की। अल्लाह ताला ने फरमाया, व इद इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين। इस आयत में अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इम्तिहानात में कामयाबी का ज़िक्र किया है कि जब इब्राहीम को आजमाइशों में मुब्तला किया गया और उसमें कामयाबी के साथ गुजर गए तो अल्लाह ताला ने उनको बहुत बड़ा इनाम दिया, इनाम अता फरमाया, फरमाया इन्नी जाइलुका लिन्नासी इमामा, इब्राहीम हम आपको दुनिया के तमाम लोगों का इमाम बनाते हैं, तमाम लोगों का इमाम बनाते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सुनने के बाद फौरन फरमाया, वो मिन दुर्रियती,
اے اللہ مجھے تو تو نے منصب امامت پر فائز کر دیا ہے، یہ بہت بڑا مقام ہے، لیکن میری اولاد کے لیے کیا ہے، میرے بچوں کے لیے کیا ہے، کیا انہیں بھی یہ مقام ملے گا، کیا وہ بھی اس مقام کو پہنچ سکتے ہیں؟ یہاں سے ہمیں ایک چیز کا درس ملتا ہے، اور وہ درس یہ ملتا ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کی کس انداز میں تربیت کرنی ہے، اپنے بچوں کو کس انداز میں تعلیم دینی ہے، اپنے بچوں کو خیر کے کاموں میں کس انداز میں لگانا ہے، اپنے بچوں کو ان کاموں کو کس طرح سکھانا ہے جو خیر کے کام ہم انجام دیتے ہیں، اور اسی کو کہا جاتا ہے سیکنڈ ہینڈ تیار کرنا۔ آپ کاروبار کرتے ہیں تو آپ اپنی بچوں کو اپنے کاروبار کے گر سکھاتے ہیں، دکان پر بٹھاتے ہیں، دوسرے کی دکان پر کام سیکھنے کے لیے بھیجتے ہیں، اور یہ کوشش کرتے ہیں کہ میرا بیٹا مجھ سے اچھا تاجر بنے، مجھ سے اچھا دکاندار بنے، مجھ سے اچھا بزنس مین بنے۔ بہت اچھا جذبہ ہے یہ، لیکن میرے بھائیوں اسی طرح اور اس سے بھی کہیں زیادہ ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمارا بچہ ہم سے زیادہ دیندار بنے، ہم سے زیادہ خیر کے کام کرنے والا بنے، ہم سے زیادہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا بنے، ہم سے زیادہ پڑوسیوں کا خیال رکھنے والا بنے، ہم سے زیادہ رشتہ داریوں کے حقوق ادا کرنے والا بنے۔ یہ بھی ہمارا جذبہ ہونا چاہیے، اور اس انداز میں بھی ہمیں اپنے بچوں کی تربیت کرنی چاہیے۔ ہم کسی خیر کے کام میں لگے ہوئے ہیں، کوئی کمیٹی کے ہم ممبر ہیں، اپنے بچوں کو بھی ہم اس میں آگے بڑھائیں، اور کوشش کریں کہ ہمارا بچہ ہماری جگہ لے اور اس کام کو آگے بڑھائے۔ کام آگے بڑھے، کام رکنا نہیں چاہیے، تو یہ کوشش ہم میں سے ہر ایک کی ہونی چاہیے۔ اسی جذبے کے تحت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فوراً اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ قال ومن ذریتی، اے اللہ میرے بچوں کے لیے کیا ہے، مجھے تو منصب امامت آپ نے عطا کر دیا لیکن بچوں کے لیے کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا لا ینال عہد الظالمین، ابراہیم آپ کی اولاد میں جو ظالم ہوں گے ہم انہیں یہ منصب عطا نہیں کریں گے، ظالموں کے لیے کچھ نہیں ہے۔ ہاں جو آپ کی اولاد میں نیک مخلص اور محسن ہوں گے ان کے لیے مقامات ہیں، ان کے لیے بڑے بڑے منصب ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے نبوت کا سلسلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں چلایا، اور بے شمار انبیاء ان کی اولاد میں پیدا ہوئے۔ ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری نبی تھے وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی اولاد میں سے تھے، حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل، یہ دو بیٹے ان کے تھے، دونوں سے اولادیں چلیں، دونوں سے نسل چلی۔ اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں بھی انبیاء کا سلسلہ رہا، اور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے، اور اللہ نے آپ کو اپنا سب سے اہم آخری نبی اور رسول بنا کر بھیجا۔ تو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کی ملت، ابراہیم علیہ السلام کا دین بڑا اہم ہے، اس کے بارے میں قرآن مجید میں متعدد آیات ہیں جن میں فرمایا گیا کہ فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ ابراہیم حَنِیفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، ملت ابراہیم کی پیروی کرو۔ وہ کون ابراہیم جو یکسو تھے، سارے دنیا کے معاملات سے کٹ کر صرف اللہ کے تھے، اللہ کی طرف رجوع کرنے والے اخلاص کے ساتھ، وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے۔ تو ابراہیم کی پیروی کرو ان کی ملت کی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم وآتیناہ فی الدنیا حسنہ وانہ فی الآخرۃ لمن الصالحین ثم اوحینا الیک ان اتبع ملۃ ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین۔ اللہ اکبر۔ فرمایا ابراہیم خود اپنی ذات میں ایک امت تھے، اکیلے ابراہیم ایک امت تھے۔ امت ایک گروہ پر اس لفظ کا اطلاق ہوتا ہے، ایک جماعت ایک گروہ کو امت کہا جاتا ہے، لیکن اس آیت میں اکیلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اس لفظ کا استعمال کیا گیا ہے، ان ابراہیم کان امتن، کہ ابراہیم
اپنی ذات میں ایک امت تھے قانتا للہ، جو اللہ تعالیٰ کے فرما بردار تھے. کیا خصوصیت تھی ان میں؟ خصوصیت ہے قانتا للہ، اللہ کے فرما بردار، قطعی اللہ کی نافرمانی نہ کرنے والے، مکمل طور پر اللہ کے آگے سرنڈر کرنے والے اور اللہ کے فرما بردار. ولم یکو من المشرکین، اور وہ مشرکین میں سے نہیں تھے. شاکر لانعمہ، اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے والے. اللہ اکبر، یہ نیک لوگوں کی صفات میں سے ایک بڑی اہم صفت ہے، شکر گزاری. جس حال میں بھی اللہ نے رکھا ہے اس کا شکر ادا کرتا رہے بندہ، اور جب شکر گزاری کرے گا تو اللہ کا عذاب ٹل جائے گا، اللہ کا غصہ ختم ہو جائے گا، اور اللہ کی طرف سے رحم و کرم کا معاملہ ہوگا جب آدمی اللہ کا شاکر ہو جائے گا، اللہ کی نعمتوں پر شکر گزاری کرے گا. تو ابراہیم علیہ السلام کی خصوصیت کیا تھی؟ شاکر لانعمہ، اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے والے. اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم، ہم نے انہیں منتخب کر لیا تھا اور ہدایت دی ان کو صراط مستقیم کی. وآتیناہ فی الدنیا حسنہ، اور ان کی دنیا بھی ہم نے بہتر بنائی. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور آخرت میں بھی وہ صالحین میں سے ہیں. ثُمَّ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، پھر ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے، آپ کی طرف وحی کی ہے. أَنِ اتَّبِعْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا، کہ آپ ملت ابراہیم کی اتباع کریں. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، جو مشرکین میں سے نہیں تھے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا، ملت ابیکم ابراہیم ہو سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس فاقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ واعتصموا باللہ ہو مولاکم فنعم المولا ونعم النصیر. بڑی اہم آیت ہے، اس میں فرمایا گیا ملت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم کا دین ہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ ابراہیم تمہارے باپ ہیں. ملت ابیکم ابراہیم، کتنا عظیم رشتہ اللہ تعالیٰ نے قائم کیا ہے اس امت کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ. ملت ابیکم ابراہیم ہو سماکم المسلمین، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارا نام مسلم رکھا. مسلم کہتے ہیں فرما بردار کو، من قبل وفی ھذا، اس قرآن کریم میں بھی اور اس سے پہلے بھی. لیکون الرسول شہیدا علیکم، اور رسول کو ہم نے تم پر گواہ بنایا ہے. وتکونوا شہداء علی الناس، اور تمہیں لوگوں پر گواہ بنا دیا ہے. فاقیم الصلاۃ، پس نماز قائم کرو، نماز ادا کرو. وآتوا الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرو. واعتصموا باللہ، اور اللہ تعالیٰ کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو، اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، اللہ سے اپنے رشتے کو مضبوط کر لو. ہوا مولاکم، وہی تمہارا کارساز ہے، وہی تمہارا کارساز ہے. فنعم المولا ونعم النصیر، اور اللہ رب العالمین ہی تمہارا کارساز ہے، اور وہی تمہارا بہترین مددگار ہے. تو میرے بھائیوں، قرآن کریم کی یہ آیت ہمیں بتا رہی ہے کہ ہم ملت ابراہیم کا اتباع کریں اور مسلم بن کر زندگی گزاریں. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، تم دنیا سے اس حال میں جاؤ کہ تم مسلم ہو، فرما بردار ہو، مسلمان ہونے کی حالت میں دنیا سے جاؤ. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کے خصوصیات بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ نماز پڑھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اور اللہ رب العالمین کے ساتھ اپنے رشتے کو مضبوط کرتے ہیں. جب بندہ ان اعمال کو صحیح طور پر ادا کرے گا، مخلصانہ طور پر، اللہ کی مدد اس کے شامل حال ہوگی. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا، وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. فرمایا گیا، اور یہ باعتبار دین، اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے؟ بہتر انسان کی نشاندہی کی جا رہی ہے کہ باعتبار دین اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے
جو اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے تابع کر دے، اللہ کے حوالے کر دے، اللہ کی اطاعت کرے، اور وہ ہو بھی نیک کام کرنے والا، اور ابراہیم حنیف کی پیروی کرنے والا، اور ابراہیم کو اللہ نے اپنا خاص دوست بنا لیا تھا۔ تو میرے بھائیو، قرآن مجید کی ان آیات میں اور ان کے علاوہ بھی آیات ہیں قرآن مجید میں بے شمار، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے، ان کے قربانیوں کے تعلق سے، ان کو آپ پڑھیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا صرف ایک واقعہ جو قربانی سے تعلق رکھتا ہے، حالانکہ یوں تو جتنے واقعات آپ دیکھیں گے ان میں سب سے بڑی قربانی نفس کی قربانی ہے، سب سے بڑی قربانی خواہشات کی قربانی ہے۔ انہوں نے اپنی خواہشات کی قربانی کی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا گہرا تعلق تھا، اولاد میں سے بھی تھے اور اس کے علاوہ دین کے اعتبار سے اتنا گہرا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ رہا کہ جب آپ نے اپنی امت کو درود پڑھنے کی تعلیم دی، درود سکھایا، تو کیا درود سکھایا؟ اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود سکھایا کہ اللہ رحمتیں نازل فرما محمد و آل محمد پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی اولاد پر، کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم، جس طرح تو نے ابراہیم پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمایا اور ان کی آل پر، ان کی اولاد پر اپنی رحمتیں نازل فرمائیں۔ اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم۔ اور اے اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد پر برکتیں نازل فرما، کما بارکت علی ابراہیم، جس طرح تو نے ابراہیم اور آل ابراہیم پر اپنی برکتوں کا نزول فرمایا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درود ہمیں سکھایا، اس میں بھی حضرت ابراہیم کو شامل کیا۔ ہر مسلمان دنیا کا ہر مسلمان، کسی بھی منہج و مسلک سے اس کا تعلق ہو، جب نماز کے تشہد میں بیٹھتا ہے، آخری تشہد میں، تو وہ یہی کلمات پڑھتا ہے، اس کی نماز مکمل نہیں ہوتی ان کلمات کے بغیر۔ درود کا پڑھنا آخری تشہد میں واجبات نماز میں سے ہے، اگر کوئی نہیں پڑھے گا اس کی نماز مکمل نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اپنے رشتے کی تعلیم دی، اور رشتے کی اہمیت کو بیان فرمایا۔ تو میرے بھائیو، ملت ابراہیم ہے عقیدہ توحید، اللہ کے ساتھ کسی بھی طرح کا شرک نہ کرنا، اور اللہ کی توحید کے تمام تقاضوں کو پورا کرنا۔ اور عقیدہ توحید ہی کی خاطر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بہت مصیبتیں اور آزمائشیں بھگتی، اور ان میں وہ کامیاب ہوئے۔ جہاں بھی، جس موقع پر بھی ان کے سامنے کوئی شرکیہ کام آیا، اس کا انہوں نے رد کیا، اس کو انہوں نے قبول نہیں کیا، کسی حالت میں قبول نہیں کیا۔ تو حضرت ابراہیم کا اسوہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے نبی کی اتباع میں حضرت ابراہیم کی ملت کی پیروی کریں، اور ملت ابراہیم کی پیروی کا نام ہے توحید، توحید پھر توحید، توحید کے علاوہ کچھ نہیں ہے وہاں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ساری قربانیاں توحید کی خاطر دی، یہاں تک کہ اپنے اس بچے کو جس کے لیے دعائیں کی تھیں، باقی اولادیں تو بعد میں پیدا ہوئیں، لاولد تھے، بوڑھے ہو گئے تھے، کچھ نہیں تھا، دو بیویاں تھیں، اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں، ربی ہب لی من الصالحین۔ ملت ابراہیم کیا ہے؟ کہ اولاد کی ضرورت ہو تو اللہ سے مانگو، بیمار ہو تو اللہ سے شفا طلب کرو، بھوکے ہو تو اللہ سے کھانا مانگو، یہ ہے ملت ابراہیم۔ اور اللہ دنیا میں مختلف ذرائع سے اپنے بندوں کی ضرورتیں پوری کرتا ہے، جب بندہ اللہ کو پکارتا ہے۔ اذا مرضت فہو یشفین، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ ہے ملت ابراہیم۔ تو ملت ابراہیم ہم اپنے سامنے رکھیں، اور عقیدہ توحید کو مضبوط کریں، تو وہ بیٹا جس کے لیے دعائیں کی تھیں اللہ سے،
رب ہب لی من الصالحین، اے اللہ نیک بیٹا عطا فرما دے، نیک اولاد عطا فرما دے۔ آپ دعا کریں جب بھی اولاد کے لیے تو ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیں، اللہ سے نیک اولاد مانگیے۔ نیک اولاد والدین کے لیے سکون کا ذریعہ بنتی ہے، نیک اولاد والدین کے دل کا سکون ہوتی ہے، نیک اولاد والدین کے بڑھاپے میں ان کا بہترین سہارا ہوتی ہے۔ تو میرے بھائیو، اللہ سے نیک اولاد کی دعائیں کریں اور اپنی اولاد کے لیے بھی زندگی میں خیر کی دعائیں کرتے رہیں، بھلائی کی دعائیں کرتے رہیں۔ وہ اگر نافرمانی بھی کرے تب بھی ان کے لیے بد دعا نہ کریں، ان کے لیے بد دعا کبھی نہیں کرنی چاہیے، ہمیشہ ان کی اصلاح کی دعا کرنی چاہیے۔ اللہ ہماری اولاد کی اصلاح فرما دے، یہ دعا ہمیشہ ہر آدمی کو کرنی چاہیے۔ تو میرے بھائیوں، ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر اس بیٹے کو جسے دعائیں کر کے اللہ سے مانگا تھا، اسے اللہ کے راستے میں لٹا دیا، قربانی کے لیے تیار ہو گئے۔ یہی پس منظر ہے اس قربانی کا، اور اسی قربانی کی یادگار ہے کہ مسلمان ہر سال جانوروں پر اللہ کا نام لیتے ہیں اور اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اور حلال طریقے سے حلال جانور جن کا ذکر قربانی کے سلسلے میں حدیثوں میں آیا ہے ان کی قربانی کرتے ہیں۔ تو یہ بہت اہم پس منظر ہے، اس کا بہت بڑی بڑی تعلیم ہے، بہت بڑا درس ہے جسے ہمیں سمجھنا چاہیے۔ یہ خالی جانور کی قربانی نہیں ہے، خالی گوشت کھا لینا نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، یہ گوشت یہ خون اللہ کو نہیں پہنچتا۔ اللہ کو کیا پہنچتا ہے؟ تمہارا تقوی، پرہیزگاری، خلوص۔ کتنا تمہارے اندر اللہ کے لیے جذبہ ہے، کتنا اللہ رب العالمین کا احترام ہے، اور کتنا اللہ سے تعلق مضبوط ہے، اس میں کتنا اخلاص ہے، یہ اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے۔ ولكن يناله التقوى منكم، تمہارے اندر جو تقوی ہے، پرہیزگاری، وہ اللہ کو پہنچتا ہے۔ تو میرے بھائیو، قربانی کا پس منظر، قربانی کا درس اور قربانی کی تعلیم کو ہم پیش نظر رکھیں، اور اسی اعتبار سے اس عشرے کو اعمال صالحہ سے مزین کریں، تکبیرات کثرت کے ساتھ پڑھیں اور اللہ کا ذکر کرتے رہیں، نیک اعمال انجام دیتے رہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ کان غفارا۔